تشو يدي تو كيا تو كيا بويت بايمس لڑکس کی اچھا بنس کیا دلیل گئی کیا تور دو خانداری کرم سن من پتہ لا پتہ کیا چھ مر تو نے ایمس کیا ناو کودا ٹائم گو ایمس لا پتہ ڈاکٹر رشید مانی مگر گھر پر چھ لا پتہ کس دو گئے ساز کس دو گئے لا پتہ پلیز ہم ریکویسٹ کریں سید مشتاق بابا سے یہ ہمارا ویلکم ایئر ہے ہمارا بھائی ہے اس کو میرے پاس ایم اے عربک یونیورسٹی آف کشمیر امام خراب راج باغ سے کہ ہمارے پوتی پورا یعنی کنڈی میں کوئی رشتہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا جب ایسی حالت ہوئی کہ کل کوئی بھی بول سکتا ہے کہ ایسا لگتا کہ تیار نکلا اللہ بچائے بچہ نہیں تھا یہ اپنی فیملی میں والد ایک ایسا آدمی تھا جو نماز پنج گانا وقت پڑھتا تھا اور اپنے کمانے والا ایک تھا اس کو گھر کی فکر رہتی تھی یعنی اپنے یعنی کیا یا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام جو ہم نے صیام گزارا ہے بہت اچھا تھا دیا ہے جب ہم گئے ہیں ڈیڑھ بجے کے رات کے ہم گزار رہے ہیں کوئی نہیں نکلا ہے وہاں سے سر کوئی نہیں نکلا ابھی پولیس نے کیا کچھ کروایا پولیس نے کہا ہے 24 hours ویٹ کرو 24 25 hours سے کیا ہو سر کوئی نہیں تیار ہے ہمیں لاش مجھے یہ شک لگا ہے کسی جنگل میں اس کو مار رہا ہے بس تھینک یو سو مچ لڑکہ دین بس اس لڑکہ دین لڑکہ بائی جی ضرورت.